ویڈیو آپ کو مکمل دکھاتے ہیں۔ ارشد ندیم کے لیے سب سے قیمتی لمحہ، جب ارشد ندیم یہ جیت چکے تھے، ان کو پتہ تھا کہ میں جیت گیا ہوں الحمدللہ، سب سے قیمتی لمحہ مسلمان کے لیے بھی اور ارشد ندیم کے لیے بھی سب سے قیمتی لمحہ یقین کریں وہ تھا کہ جب ارشد ندیم نے اپنے رب کو سجدہ کیا۔ تو آپ دیکھیں کہ ارد گرد میڈیا والے کتنے تھے، اور جب ارشد ندیم نے سجدہ کیا تو پاکستانی کتنے خوش ہوئے، مسلمان کتنے خوش ہوئے، اور پوری امت جو مسلمہ ہے وہ کتنی خوش ہوئی۔ اچھا، خوشی اس بات کی ہے کہ دیکھیں کامیابی اللہ کی طرف سے اور سجدہ بھی اسی رب کو۔ تو جو غیر مسلم ہوتے ہیں ان کو دکھانا ہوتا ہے کہ دیکھیں ہم جیت کر بھی اللہ کو کس طرح یاد کرتے ہیں۔ تو جب انسان ہار جاتا ہے تو بھی دل برداشتہ نہیں ہونا چاہیے، اللہ جو ہے نا وہ بہت مہربان ہے۔ اگر ارشد ندیم چوپڑا سے بار بار مثلا ہارتا رہا ہے تو دیکھیں اللہ پاک نے کس طرح کامیابی دی ہے، یقین کریں۔ پھر چوپڑا کو ہرایا اور ورلڈ لیول پہ، یہ کہنا تو آسان ہے، اس کے لیے محنت کرنا، جدوجہد کرنا یقین کریں یہ بہت مشکل ہے۔ ویڈیو دیکھیں۔